अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ जाहिद महमूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल MFR ऑनलाइन कुरान अकेडमी। आज हम सबक नंबर 10 को मुकम्मल करेंगे। इसमें हम अपने पिछले असबाक की रिवीजन कर रहे हैं जो सबक नंबर 1 से लेकर सबक नंबर 9 तक हमने पढ़ लिए हैं। तो चलें शुरू करते हैं आज का सबक। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाफ पेश क़ु, रा या ज़बर रई, क़ुरई, शीन दो ज़ेर शिन, क़ुरैशिन। इसमें नाज़रीन क़ाफ हरूफ मुस्तालिया में से इसको पुर यानी मोटा पढ़ेंगे। रा के ऊपर ज़बर है तो रा को पुर यानी मोटा पढ़ेंगे और या साकिन से पहले ज़बर है तो या लीन होगी। बा ज़ेर बी, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, बी आ, या खड़ा ज़बर या, बी आ या, ता ज़ेर ती, बी आयाती, नून अलिफ ज़बर ना, बी आयातिना। इसमें हमज़ा और बा या इस पर खड़ी हरकत है तो खड़ी हरकत को रूफ़े मद्दा की तरह लंबा करके पढ़ेंगे और अलिफ से पहले ज़बर है तो अलिफ मद्दा होगी। मीम ज़ेर मी, हा खड़ा ज़बर हा, मिहा, दाल दो ज़बर दन, मिहादन। इसमें हा के ऊपर खड़ी हरकत है, खड़ी हरकत को रूफ़े मद्दा की तरह लंबा करके पढ़ेंगे और दो ज़बर की तनवीन के बाद अलिफ है, इसको हमने नहीं पढ़ना। आइन खड़ा ज़बर आ, लाम ज़ेर ली, आली, मीम पेश मु, आलिमु। इसमें आइन के ऊपर खड़ी हरकत है, खड़ी हरकत को हरूफ़े मद्दा की तरह लंबा करके पढ़ेंगे। काफ ज़ेर की, ता खड़ा ज़बर ता, कीता, बा दो पेश बुन, किताबुन। इसमें ता के ऊपर खड़ी हरकत है, खड़ी हरकत को हरूफ़े मद्दा की तरह लंबा करके पढ़ेंगे। सीन ज़बर सा, लाम खड़ा ज़बर ला, सला, मीम दो पेश मुन, सलामुन। इसमें लाम के ऊपर खड़ी हरकत है तो खड़ी हरकत को हरूफ़े मद्दा की तरह लंबा करके पढ़ेंगे। हमज़ा वाऊ पेश ऊ, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, ऊज़ी, नून अलिफ ज़बर ना, ऊज़ीना। इसमें वाऊ साकिन से पहले पेश है, वाऊ मद्दा होगी, या साकिन से पहले ज़ेर है, या मद्दा होगी और अलिफ से पहले ज़बर है, अलिफ मद्दा होगी। हमज़ा वाऊ पेश ऊ, ता या ज़ेर ती, ऊती, नून अलिफ ज़बर ना, ऊतीना। इसमें वाऊ साकिन से पहले पेश है, वाऊ मद्दा होगी, या साकिन से पहले ज़ेर है, या मद्दा होगी और अलिफ से पहले ज़बर है, अलिफ मद्दा होगी। हमज़ा वाऊ ज़बर औ, हा या ज़बर है, औ है, नून अलिफ ज़बर ना, औ है ना। इसमें वाऊ साकिन से पहले ज़बर है, वाऊ लीन होगी, या साकिन से पहले ज़बर है, या लीन होगी और अलिफ से पहले ज़बर है तो अलिफ मद्दा होगी। नून वाऊ पेश नू, हा या ज़ेर ही, नूही, हा अलिफ ज़बर हा, नूहीहा। इसमें वाऊ साकिन से पहले पेश है तो वाऊ मद्दा होगी, या साकिन से पहले ज़ेर है तो या मद्दा होगी और अलिफ से पहले ज़बर है तो अलिफ मद्दा होगी। हमज़ा खड़ा ज़बर आ, ता वाऊ पेश तू, आतू, नून या ज़ेर नी, आतूनी।
اس میں حمزہ کے اوپر کھڑی حرکات ہے. ہم نے سیکھا تھا الف پر کوئی حرکت یا جزم آ جائے تو اسے حمزہ پڑھتے ہیں. کھڑی حرکات کو حروف مدہ کی طرح لمبا کر کے پڑھیں گے. واؤ ساکن سے پہلے پیش ہے تو واؤ مدہ ہوگی اور یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو یا مدہ ہوگی. حمزہ کھڑا زبر آ، میم زیر می، آمی. نون واو پیش نو، آمینو. با یا زیر بی، آمینو بی. اس میں حمزہ کے اوپر کھڑی حرکات ہے. کھڑی حرکات کو حروف مدہ کی طرح لمبا کر کے پڑھیں گے اور واؤ ساکن سے پہلے پیش ہے تو واؤ مدہ ہوگی. یہاں پر دیکھیں الف ہے تو یاد رکھیں کہ ساکن حرف کے بعد الف کی کوئی ویلیو نہیں ہے، یہ فاؤنٹ ہے، جسٹ دیکھنے میں ہے، پڑھنے میں نہیں ہوگا. اور یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو یا مدہ ہوگی. تا پیش تو، دال یا زیر دی، تو دی. را واو پیش رو، تو دی رو. نون زبر نا، تو دی رو نا. ہا الف زبر ہا، تو دی رو نا ہا. اس میں یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو یا مدہ ہوگی اور را کے اوپر پیش ہے تو را کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے. واؤ ساکن سے پہلے پیش ہے تو واؤ مدہ ہوگی اور الف سے پہلے زبر ہے تو الف مدہ ہوگی. فا زبر فا، لام الف زبر لا، فلا. تا زبر تا، فلا تا. میم یا زیر می، فلا تمی. لام واو پیش لو، فلا تمیلو. اس میں الف سے پہلے زبر ہے تو الف مدہ ہوگی، یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو یا مدہ ہوگی اور واؤ ساکن سے پہلے پیش ہے تو واؤ مدہ ہوگی. میم الف زبر ما، خا زبر خا، ما خا. لام فا زبر لف، ما خلف. تا پیش تو، ما خلف تو. میم واو پیش مو، ما خلف تمو. نون یا زیر نی، ما خلف تمونی. اس میں الف سے پہلے زبر ہے، الف مدہ ہوگی. خا حروف مستعلیہ میں سے اس کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے. واؤ ساکن سے پہلے پیش ہے واؤ مدہ ہوگی اور یا ساکن سے پہلے زیر ہے یا مدہ ہوگی. فا زبر فا، لام الف زبر لا، فلا. تا زبر تا، فلا تا. لام واو پیش لو، فلا تلو. میم واو پیش مو، فلا تلومو. نون یا زیر نی، فلا تلومونی. اس میں الف سے پہلے زبر ہے، الف مدہ ہوگی. واؤ ساکن سے پہلے پیش ہے واؤ مدہ ہوگی اور یہاں پر بھی واؤ ساکن سے پہلے پیش ہے تو واؤ مدہ ہوگی اور یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو یا مدہ ہوگی. واو زبر وا، لام الف زبر لا، ولا. یا پیش یو، ولا یو. حا یا زیر حی، ولا یحی. طا واو پیش تو، ولا یحیطو. نون زبر نا، ولا یحیطون. اس میں یا ساکن سے پہلے زیر ہے تو یا مدہ ہوگی اور الف سے پہلے زبر ہے تو الف مدہ ہوگی اور طا حروف مستعلیہ میں سے اس کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے اور واؤ ساکن سے پہلے پیش ہے تو واؤ مدہ ہوگی. یہاں پر ناظرین ایک اور بات بتاتا ہوا چلوں کہ یہ یا اور ہا دونوں اکٹھے ہیں تو یہ جو پہلے ہے اس کی یہ دو نقطے یا کی ہیں اور آگے ہا ہے. اس حرف میں اکثر پڑھنے والے کنفیوز ہو جاتے ہیں. تو اس طریقے سے آپ اس پر عمل کریں تو انشاءاللہ عز و جل آپ بھی اس کو اچھے سے پڑھنا سیکھ جائیں گے. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک کریں اور اگر آپ کو کوئی حرف پڑھنے میں پرابلم ہو رہی ہو، سمجھ نہ آ رہی ہو تو کمنٹ سیشن میں میسج کر کے پوچھ سکتے ہیں. اللہ کی رضا کے لیے ثواب کی نیت کے ساتھ اسے آگے شیئر بھی کر دیں تاکہ یہ علم دوسروں تک بھی پہنچتا رہے.
تو نیکسٹ ملتے ہیں اگلے سبق کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔